Thank you.
اتنے بھی سال گزارے ہیں جتنے سال میں شادی ہوئی ہے رو رو کے میں نے زندگی گزاری میں نے یہاں جتنے بھی سال گزارے ہیں جتنے سال میں شادی ہوئی ہے رو رو کے میں نے زندگی گزاری میں نے یہاں جتنے بھی سال گزارے ہیں جتنے سال میں شادی ہوئی ہے رو رو کے میں نے زندگی گزاری مار رہے ہیں آپ انسان کے دیکھ رہے ہیں اس کی کیا وجہ ہے کہ آیا انہوں نے اپنے جسم کا کوئی حصہ دکھایا ہے ناخن ہے ہاتھ ہے یا کوئی اور کسی قسم کی وجہ ہو یا کام کے لیے جانا ہو اور دوسری یہ جو ہے ہو سکتا ہے کہ ان کو پردے میں کوئی پتا ہی نہیں ہو
मतलब है जो जिंदगी तमीम करनी जिंदगी तमीम नहीं वो ही ऐसा ही ऐसा सब कुछ बातें अच्छे होगा अच्छे भी बुरे भी बुरे भी अच्छे होगा ऐसे होगा Thank you.